کرتے ہیں اور کس نے میلاد کیا، یہ موضوعات پر میں چاہوں گا کہ حضرت قاری صاحب اس پر آخر پر گفتگو فرمائیں گے۔ تو جو دو مہمان ہمارے ہیلیفیکس سے آئے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ ان کو موقع بھی پیش کیا جائے، پھر آخر ہر طرح ہماری بزم کے جو آخری ثناخوان ہوتے ہیں محمد مختار قادری صاحب، ان کو سماعت کرتے ہیں اور سماعت کرنے کے فوراً بعد قبلہ قاری صاحب کے بیان سے ہم سب مستفید ہوں گے۔ تشریف لاتے ہیں محمد عابر صاحب ہیلیفیکس سے، تشریف لا کر اپنی حاضری پیش کرتے ہیں۔ حضور کی بارگاہ میں محبت کے ساتھ میرے شیخ کا نذرانہ پیش کیجیے۔ صلی اللہ علیہ وسلم سرکار آ گئے، سارے پرو درود اج سرکار آ گئے، سارے پرو درود اج سرکار آ گئے، سارے پرو درود سرکار آگے، کہ دو جہانا دے مختار آگے، دنیا کے دو جہانا دے مختار آگے، بڑھ لو کرم نل جونیا جائے منگتے ہو، رحمت لٹاون نبیاں دے سردار آگے، مل کے رحمت لٹاون نبیاں دے سردار آگے، اللہ ہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی لجپال جدا رکھوالا ہے، ان کون مٹاون والا ہے، ساری اس سونے نل لگ گئی ہے، ساری اس سونے نل لگ گئی ہے، جیڑا تورن باون والا ہے، اللہم صلی علی سیدنا مختار آگے، پڑھی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہ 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 حسبی ربی جل اللہ، اللہ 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 ما فی قلبی غیر اللہ، اللہ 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 حسبی ربی جل اللہ، اللہ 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 ما فی قلبی غیر اللہ، اللہ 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 جمائی چی اللہ اللہ جگنی گائے، اللہ اللہ چھ
Allahu Allah. Ya Allah, Jyoti Prime me, Allahu Allah. From your holding your beauty, Allahu Allah. Oh my Lord, accept this plea, Allahu Allah. Allah, Hasbi Rabbi Jalla Allah, Allahu Allah. Allah, ma fi kalbi ghayr Allah. جان ہے اللہ ہو اللہ اللہ حسبی ربی جل اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ما فی قلبی غیر اللہ پیش کرتا ہوں نعت کے دو شیر کا نظرانہ پیش کیے سب محبت کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم بچپن سے سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں میں شاہ مدینہ کی گداؤں کا گداؤں میں شاہ مدینہ کی گداؤں کا گداؤں مل کے صلی اللہ نبی
اللہ حسن جمال نے تیری زلفاں دے بولو اللہ اللہ